ਸਾਡੀ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਤਨਖਾਹ ਹੈ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਤਕਲੀਫ ਹੈ, तू रहने दे, अगर एवं बैग लगा होना सानू क्या भंडना है, वो बंदा जाए तो जाए किधर इधर। तो इसलिए मैं नहीं इस पे भी अब डरता बोलता, भाई बंदा किधर चला जाए इधर। तो आपको पता है जैसे उलमा के मामलात हैं जी, 4,000 5,000, तो मेरी भी तब सैलरी थी 4,000। तो ये बात है मेरे ख्याल 2006 या 7 की बात है जी। तो मैं तो अभी फारिग भी नहीं हुआ था, पढ़ रहा था ना, मैं भी मुकम्मल नहीं हुआ था। तो साथ ये भी मामला पुत्र, इस्लाम तो बड़ा सोना और सादा सा मजहब है। हमने खुद फाइयाँ गले में डाली हैं इधर, उलमा बैठे हैं, गवाह, हिजाब, ठीक है जी, हक महर, खुतबा, मुंह मिठा ते वलीमा, तो इस्लामिक शादी पूरी हो गई है। बाकी तो सारी फाइयाँ हमने खुद डाली हैं इधर, ये रवाज, ये रस्में। अब परेशान हैं, करें तो मरें, ना करें तो मरें, हैं जी, बस ख़त्म इस्लामिक शादी है। तो इधर का नहीं मुझे पता, लेकिन हमारे उधर ना एक रिवाज है कि वो लिखा होता है कि जब हम इनके बेटे की शादी पे गए थे तो हम क्या दे के आए थे। तो फिर जब आपने शादी पे जाना तो आपने जो वो दे के गए हैं वो तो पूरा देना ही देना है। तो साथ आपने कोई वादा भी करना है। उन 4,000 मौलवी की तनख्वाह ते 10,000 घर दा करते नाल वादा भी करना। मैं बड़ा परेशान कि करना क्या है रात को शादी। तो जुमा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने बड़ा नवाज रखा है, 5-6 हज़ार बंदा हमारे जुमे में होता है। तो बयान हो गया, अब वो अंदर चल रहा है कि रात को क्या करना है। तो सलाम पढ़ा गया, अब लोग सलाम पढ़ रहे हैं और मैं खड़ा सोच रहा हूँ कि अपने किस मुक्तदी से ना आज मैंने उधार लेना है और उसको कहूँगा कि चल यार वो मैं दे छड़ांगा थोड़े थोड़े करके, तो मैं ब्याह दिखा लवाना। पहले एक बंदे का नाम आया, फिर मैंने कहा नहीं ये मेरा पर्दा नहीं रखेगा। फिर दूसरे बंदे का नाम आया, मैंने कहा ये भी नहीं पर्दा, क्योंकि बंदे वाह ही नहीं, लेकिन बोधे बंदे बुढ़िया नमा बंदे ही नहीं, क्योंकि बंदे का काम है जर जाना, पी जाना। ये औरतों का काम है, उनसे बात हजम नहीं होती है। बंदे का तो नहीं काम कानों में जाके तो वो मामले करने हैं। खैर हजरत एक बंदे पे मैं पक्का हो ही गया, मैंने कहा ये मेरा राज रखेगा, पक्का हो गया। वो सलाम के बाद वो लाइन लग गई लोगों के मिलने वाली। अब तो खैर चलो मैं कर लेता हूँ, लेकिन उस दौर में ना मैं किसी से पैसे नहीं पकड़ता था, किसी ने पकड़ने तो मैं नहीं पकड़ता था। वो बंदा एक आया तो जितना हजरत उससे वो नोट रोल हो सकता था ना, तो उसने वो नोट रोल किया हुआ था नोट ना। जब उसने सलाम ली ना तो उसने नोट मेरे हाथ में छोड़ना चाहा, तो मैंने उसका हाथ पकड़ लिया। मैंने कहा जी मैं नहीं किसी से पैसे लेता। तो मेरे कान में कहता आज इनकार ना करो, आज लोड़ है। मैं मस्जिद में बैठा हूँ, मैं हजरत साहब जरा झूठ, मुझे कान में कहता है हजरत आज ना करो, आज लोड़ है। मैं चुप, बहरहाल मैंने पैसे पकड़ के ना जेब में डाल लिए। वो लोग मिल के चले गए, मैं अब घर जा रहा हूँ। तो अब ये इरादा था कि खाना खाऊंगा और खाना खा के ना वो बंदा जो है उसके वो हमें दिल में ख्याल आया यार वो भी तो देख गया ना, चल देखता हूँ। तो वो जब हजरत मैंने खोल के देखा ना तो घर दा घर भी आया सी ते नाल वादा भी आया सी। उम्मती जो करे फरियाद हाले हाल में पुत्र हो नहीं सकता, तू उन्होंने पुकारे हैं। और उम्मत ने छोड़ ही दिया, उम्मत ने सूद लेना शुरू कर दिया, उम्मत ने मिलावट शुरू कर दी, उम्मत ने धोखा देना शुरू कर दिया। लेकिन उनको पुकारते अब उम्मत नहीं है। तो पुत्र पुकारा करो। अर्ज की हुजूर की होएगा चिट्ठी भेजिए, फिर मैं किसे दा तो जवाब आएगा ना। कभी तो साहिब पूछेंगे, कभी तो साहिब पूछेंगे कौन खड़ा दरबार हमारे। असाए कलीम अजदहाए गजब था, गिरों का सहारा असाए मोहम्मद। लेकिन पुत्र मैं देख रहा हूँ कि आज रूहानी तौर पे उम्मत नबी पाक अलैहिस्सलाम से बड़ी दूर हो गई है। याद किया करो पुत्र, वक्त निकाला करो, उनको याद किया करो, वुज़ू करके सोना और फिर उनको पुकारा करो, दुरूशी पढ़ा करो। या रसूल अल्लाह उन्जुर हालना, या हबीब अल्लाह इस्मा खालना, ये पढ़ा
یہ تو ایک کتاب ہے فوائد الفواد، یہ ملفوظات ہیں حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ۔ پتر کوئی نہیں مانتا تو ہمیں اس سے کیا غرض؟ اب بڑی دنیا اللہ کو نہیں مانتی تو کیا ہم بھی ماننا چھوڑ دیں؟ بھائی اگر کوئی نہیں مانتا تو ٹھیک ہے، اگر کسی کو یہ قصے کہانیاں لگتے ہیں تو لگتے رہیں، ہمیں کیا اس سے غرض ہے؟ ہم تو مانتے ہیں، ہمارا ایمان ہے کہ اللہ نے اپنے دوستوں کو یہ طاقتیں دی ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ لکھا ہے کہ حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ تعالی علیہ درس حدیث دے رہے تھے، کیونکہ یہ نا اکثر ہمارے ذہن میں یہی ہے کہ ساڑھے جننے بابے سن نا وہ بیچارے سارے ہیں انجی نظر، نہیں بھائی سارے بڑے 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 نظر۔ یہ بس ہماری کوتاہی ہے کہ ہم اس حوالے سے ان کا تعارف آپ کو کروا سکے نہیں۔ آپ نے یہی سمجھا کہ بابا بلے شاہ نا گھنگرو بان کے نچتا ہی ہوں، وہ بڑے عالم فاضل آدمی تھے۔ آپ کبھی جائیں گے نا حضور بلے شاہ صاحب کے مزار پہ، وہاں لکھا الحاج بھی تھے آپ حافظ بھی تھے حضرت، آپ فاضل تھے اپنے وقت کے بہت بڑے۔ یہ بس ہمارا قصور ہے کہ ہمارے سٹیج بھی ہمارے انڈر میں نہیں رہے حضرت، بس جس کا جو دل کیا حضرت اس نے نا وہ امت کے ذہنوں میں ڈال دی، اور بس۔ اور کیونکہ باتیں اثر کرتی ہیں، مثال کے طور پہ حضرت جی ہمارے سٹیجوں پہ یہ شعر پڑھے گئے کہ جی میں لجپالاں دے لڑ لگی تے میرے تو غم، بہوں سارے نو پیر صاحب ایسے لی چاہیے دینے کے غم بڑے بڑے ہی رہنا۔ اللہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جو اس راستے پہ آئے گا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ، اسی دا ٹیسٹ لینا پھر، من الجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرین۔ وہ کہہ رہے ہیں جو بھی اس راستے پہ آئے گا امتحان، لیکن امت نو پیر صاحب کا دلی چاہیے دینے کے غم بڑے بڑے رہنا، کیونکہ اشار اثر کرتے ہیں نا، تو پھر قوم کا ذہن بن گیا۔ اب کیونکہ حضرت کچھ تھوڑا بہت میں بھی ہوں بھائی تھک گئے کان ایس گل سنن کہ کدی ساڈے کل آ کے کسی نے کوئی رب دی گل پوچھی ہوئی، حضرت ایدا تویز دے دیو، حضرت ایدا تویز دے دیو، حضرت ایدلی کو وظیفہ دس دیو، حضرت ایدلی کو وظیفہ۔ قوم کا ذہن یہ بن گیا کیونکہ باتیں اثر کرتی ہیں، جو جو سٹیجوں پہ بولا جاتا ہے بس ہمارے اسی حوالے سے ذہن ہے بن گئی۔ اللہ پتر پیر صاحب کا ایک ہی مقصد ہے کہ جو اللہ کی طرف سے امتحان آئیں وہ ان امتحانوں میں تجھے پاس ہونے کا طریقہ بتائیں گے۔ یہ پیر صاحب کا جو امتحان آئے وہ تجھے ان میں پاس ہونے کا، وہ تجھے وہ نکال راستے میں۔ اب میں آپ کے لیے کیا کس طرح اس کو آسان کروں؟ یہ جو راستہ ہے نا اللہ تک جانے کا، اس میں راستے میں سپیڈ بریکر ہیں بڑے، اور ہر ایک کا اپنا سپیڈ بریکر ہے۔ میرا اپنا سپیڈ بریکر ہے، حضرت کا اپنا سپیڈ بریکر ہے، حضرت کا اپنا، ہر بندے کا۔ ان دو آنکھوں سے اللہ کو دیکھنا یہ تیرے اور میرے نبی کا خاص ہے، بس یہ باقی کسی کے لیے ممکن ہے۔ لیکن خواب میں یہ معاملہ، بڑے بڑے ایسے بزرگ ہیں نہیں، امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے لیے لکھا ہے آپ نے کم و بیش 100 بار خواب میں اللہ کی زیارت کی ہے۔ اللہ وہ واٹس ایپ پہ حضرت جی آج کل ہر ایک ہی عالم بنا ہوا ہے حضرت جی، اور وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی اس بات کو لے کے نا وہ اعتراض کرتے پھر رہے ہیں جی موسیٰ علیہ السلام کو تو ایک بار نہیں ہوا اور امام ابو حنیفہ کو 100 بار ہو گیا، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ بھائی پہلی بات یاد رکھو کہ یہ محال ہے کہ کبھی بھی کوئی نبی اللہ سے اس چیز کا سوال کرے جو ہو سکتی، کیونکہ اپنے وقت میں نبی سب سے زیادہ اللہ کا عالم بھی ہوتا ہے، اللہ کا عارف بھی ہوتا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سوال میں اس بات کا جواب ہے کہ اللہ کا دیدار ہو سکتا تھا، اسی لیے موسیٰ علیہ السلام نے سوال، اگر ہو ہی نہیں سکتا تو سوال کیوں کرتے تھے؟ پھر آگے اللہ نے بھی یہ نہیں فرمایا کلیم تو مجھ سے اس چیز کا سوال کر رہا ہے جو ہو ہی نہیں سکتی، مجھے کون دیکھ سکتا ہے؟ یہ نہیں فرمایا کہ مجھے کوئی نہیں دیکھ سکتا، بلکہ کیا فرمایا لن ترانی، اے کلیم تو نہیں دیکھ سکتا، اے کلیم تو دیکھ سکتا نہیں۔ لیکن ہاں پتر اللہ خیر دا تے سونا ویلا لے آئے، جنت میں دیدار ہوگا۔ اور ترمذی شریف کی روایت ہے جس کا مفہوم ہے جو عام مومن ہوں گے ان کو ہفتے میں ایک بار جمعے کے روز اللہ کا دیدار کروایا جائے گا، لیکن جو خاص مومن ہوں گے ان کو ہفتے میں ان کو روزانہ 2 بار اللہ کا دیدار ہوا کرے گا۔ اور اس دیدار کی کیفیت کیا ہے؟ لکھا ہوا ہے حضرت کہ جب پہلی بار یہ دیدار والا معاملہ ہوگا، اب دیکھیں نا یہ سامنے لائٹ لگی ہے، الحمدللہ میری دور کی نزدیک کی دونوں نظریں ٹھیک ہیں،
لیکن پھر بھی میرے خیال سے میں 1 منٹ ٹکٹکی باندھ کے اس لائٹ کو دیکھ سکتا نہیں حضرت. اور اگر دیکھوں گا بھی نا، مثلا میں 20 سیکنڈ یا 25 یا 30 سیکنڈ دیکھ لوں، لیکن اگر آنکھ ایسے بھی کروں گا تو کافی دیر دیکھنے کا اثر میری آنکھوں پہ رہے گا. لیکن لکھا ہے کہ اس دیدار کی کیفیت کیا ہوگی جب حجاب اٹھیں گے اور عشاق اللہ کے دیدار میں محو ہوں گے. تو لکھا ہے 500 سال کا عرصہ گزر جائے گا، کوئی اپنی آنکھ بھی نہیں جھپکے گا. ایسا قربان جاؤں اس سونے ویلے پہ حضرت جی، جب یہ دیدار والا معاملہ. تو اس لیے پتر سب صوفیوں پہ یہ ویلا، یہ وقت آتا ہے. تو لکھا ہے کہ حضرت ابو بکر شبلی پہ بھی وہ ویلا آیا کہ اب وصل ہو حضرت. لکھا ہے آپ اپنے پیر و مرشد حضرت جنید بغدادی کی بارگاہ میں حاضر اور جا کے عرض کی حضور کوئی نگاہ فرماؤ کہ وصل ہوئے. آپ خاموش رہے. پھر عرض کی حضور کوئی نگاہ فرماؤ کہ وصل ہوئے. آپ پھر خاموش رہے. پھر عرض کی حضور کوئی نگاہ فرماؤ وصل ہو. آپ پھر خاموش رہے. کیونکہ طریقت میں ایک قاعدہ ہے کہ مرید وہ ہے جس کی اپنی مرضی. جب 3 بار سوال رکھا کوئی جواب نہیں آیا، آپ خاموش ہو گئے. تھوڑی دیر بعد اجازت لی، اٹھے اور آ کے نا اپنا وظیفہ شروع کر دیا. اللہ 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 اللہ. فرماتے ہیں دوران وظیفہ نا میرے دل میں ایک وسوسہ اٹھا، اور وہ کیا تھا؟ ابو بکر تو بخیل ہے. اور فرماتے ہیں وہ خیال، وہ وسوسہ میرے دل پہ غالب آ گیا، مجھ سے وظیفہ ہی نہ پڑھا جائے. میں نے تسبیح رکھی نیچے اور میں نے کہا ابو بکر خیال ایویں نہیں آیا، کوئی بات ہے تو خیال آیا ہے. چل پھر آج اپنے آپ کو ٹیسٹ کرتے ہیں کہ میں بخیل ہوں کہ میں سخی ہوں. فرماتے ٹیسٹ کرنے کے لیے میں نے نیت کی کہ آج اللہ کی طرف سے جو بھی آئے گا نا غیب سے، میں اللہ کے راستے میں واپس صدقہ کر دوں گا. اب فرماتے تسبیح پکڑی اور پڑھنا شروع کر دیا. اب فرماتے امتحان اس طرح ہوا کہ ایک بندہ نا 50 سونے کے سکے لے کے آ گیا. اب فرماتے میں نے کہا نیت کی، امتحان بھی بڑا ہی آیا ہے، 50 سونے کے سکے آ گئے. اب فرماتے اب نیت کر چکا تھا. کہتے میں اٹھا اور میں وہ پیسے لے کے نا کسی شرعی فقیر کی تلاش میں نکل کھڑا ہوا، کو ملے تو میں اس کو دے دوں حضرت. اب فرماتے جب گزرا تو میرے پیر و مرشد حضرت جنید بغدادی خط بنوا رہے تھے، اپنی زلفیں داڑھی شریف ٹھیک کروا رہے. میں نے کہا حضرت سے بہتر کیا ہے، حضرت کو پیش کر دیتا ہوں، حضرت جدھر چاہیں گے اس کو خرچ کریں گے. حضرت کہتے میں گیا، حضرت ذکر کر رہے تھے، میں نے سلام پیش کیا، آپ نے جواب دیا. کہتے میں نے وہ 50 سونے کے سکے آ کے عرض کی حضور یہ 50 سونے کے سکے ہیں تو یہ قبول فرما لیں. کہتے حضرت نے ذکر نہیں روکا، مجھے آنکھ سے اشارہ فرمایا نائی نو دے دے. حضرت ابو بکر فرماتے ہیں میرے دل میں خیال آیا ہوئے نائی کی اجرت تو 1 چاندی کا سکہ بنتی ہے. حضرت کہہ رہے ہیں 50 سونے کے سکے نائی کو دے دو. تو لگتا ہے حضرت نے غور سے نہیں دیکھا کہ یہ 50 سونے کے سکے ہیں. یا تو میں نے عرض کی حضور اس کی اجرت 1 چاندی کا سکہ ہے اور یہ 50 سونے کے سکے ہیں، اس کی اجرت 1 چاندی کا سکہ ہے، آپ فرما رہے ہیں 50 سونے کے سکے دے دے. تو فرماتے ہیں حضرت مسکرا کے فرمانے کے پھر جنید ہی ساچی آکھے نا تو بخیل ہے. ساچی آکھے کہ تو بخیل ہے، ابھی سونے چاندی میں پھنسا ہوا ہے اور باتیں کرتا ہے وصل کی. تو ابھی سونے چاندی میں پھنسا ہوا ہے اور باتیں کرتا ہے وصل کی. جا جا ابھی نہیں وقت آیا وصل کا. اس لیے پتر پاک لوگ بیٹھے نے ماں اپنی، اسی سارے کتے نہ کتے پھنسے ہیں. اسی سارے کتے نہ کتے، ہر بندے کا اپنا بت ہے حضرت جس کی وہ پوجا کر رہا ہے حضرت. ابھی ہمیں خدا پرستی میسر ہے، ابھی تو ہم اپنے آپ کو پوج رہے ہیں حضرت. شاید کوئی جنید لبے سانو بھی اور سانو کڈے حضرت اور سانو بھی بندگی نصیب ہوئے ہیں. اس لیے تو حضرت کتنا دکھ ہوگا اقبال کی. میں کہتا ہوں کیا کیفیت تھی اقبال کی جب اس نے رو کے کہا تھا شراب کہن پھر پلا سا کیا. یا اللہ اپنی محبت دا او پرانا شربت او منو بھی پیا. شراب کہن پھر پلا سا کیا. یہ حضرت رابعہ کے لیے لکھا ہے، لیکن دکھ یہ ہے کہ حضرت یہ باتیں اب کتابوں میں رہیں، لبیا نہیں کوئی لبتا، ڈھونڈیا نہیں کوئی لبتا.
وہ رات کا وقت تھا اور حضرت رابعہ نا اپنے سین میں کھڑی ہو کے اونچی اونچی کہہ رہی تھی ہائے پیاس ہائے پیاس. وہ جیسے ادھر ماشاءاللہ یہ انداز ہے, یہ کندھاں چھوٹیاں چھوٹیاں نے, پتہ پیا لگتا ہے نال دے گھر کی ہون ڈیا ہے یا کی کہندے نے پے. ظاہر ہے سارے محلے والے اٹھ گئے. حضرت رابعہ کو عام شخصیت تو نہیں تھی نا. وہ سب نے یہ سمجھا رات کا وقت ہے, عورت ذات ہیں, گھر میں پانی نہیں, اور کنویں پہ جانا حضرت رابعہ مناسب نہیں سمجھا, اس لیے اونچی اونچی کہہ رہی ہیں کہ کوئی سن کے پانی آئی دے. سارا محلہ ہی پانی لینے چلا گیا. جب وہ پانی لے کے آ رہے تھے نا تو راستے میں ایک بزرگ تھے جو واسلین میں سے تھے, انہوں نے روک لیا, پوچھا کدھر جا رہے ہو؟ کہا جی حضرت رابعہ اونچی اونچی کہہ رہی ہیں ہائے پیاس ہائے پیاس. تو عورت ذات ہیں, شاید گھر میں پانی نہیں, رات کا وقت ہے, کنویں پہ جانا مناسب نہیں سمجھا, تو ہم حضرت رابعہ کے لیے نا پانی لے کے جا رہے ہیں. تو آپ رو پڑے. آپ نے فرمایا یہ وہ پیاس نہیں جو اس پانی سے بجھ جائے, یہ اس کو دیکھنے کی پیاس ہے, یہ اس کو دیکھ کے ہی بجھے گی. اس لیے پھر کسی نے کہا تھا انڈٹھے, او ماشاءاللہ آگے جی آگے جی سارے آگے ماشاءاللہ. اللہ آپ کو برکت دے, اللہ آپ کو ایک ایک پہ جو ہے نا وہ اجر اور بدل عطا فرمائے. اسی لیے کسی نے کہا تھا انڈٹھیاں جدی تانگ دلانو. حضرت صاحب تانگ نہیں ہے کہ تو تانگ دا سودا لبیے چل کے. انڈٹھیاں جدی تانگ دلانو. اور میں حضرت پڑھ رہا تھا بابا صاحب کے, وہ بابا صاحب کے نا محلے کا کوئی بندہ آ گیا, وہ آ کے کرتا ہے حضور فلاں جگہ نا ایک بندہ بیمار ہے, تو اگر آپ ذرا تشریف لے جائیں, دم فرما دیں, اس کی تیمارداری کر دیں, اس کے لیے دعا کریں, تو آپ کے جانے سے اس کو شفا ہو جائے گی. وہ فلاں محلے میں فلاں گلی میں رہتا ہے. آپ نے فرمایا بھائی چلا میں جاؤں گا, باقی مجھے محلے یا گلی کا کوئی نہیں پتا. اس نے کہا حضرت آپ کے علاقے میں یہ محلہ یا گلی ہے, تو آپ کو گلی کا نہیں پتا؟ فرمایا نہیں, ہمیں صرف 2 ہی گلیوں کا پتا ہے. اس نے کہا حضور وہ 2 گلیاں کون سی ہیں؟ فرمایا ایک وہ گلی جو یار کے گھر جاتی ہے, اور دوسری وہ گلی جو یار کے گھر واپس آتی ہے. ایسا تانگ ہے انڈٹھیاں جی دی تانگ دلا. فرمایا 2 ہی گلیاں دا پتا, ایک جڑی یار دے گھر جاندی ہے, اور دوجی وہ جڑی پھر یار دے گھر واپس آندی, تیجی دا سانو کوئی نہیں پتا. اتنے پھر کیا انڈٹھیاں جدی تانگ دلا اتے بن ملیوں جدی یاری. انڈٹھیاں جدی تانگ دلانو اتے بن ملیوں جدی یاری. بن زلفوں جدا قیدی دو جگ بن نینا مست خماری. اللہ نا ساریاں شیواں تو پاک, جہتاں تو سمتاں تو, دائیں تو بائیں تو, مشرق تو مغرب تو. اللہ پاک پاک ہے نا شیواں تو. اکھاں تو پاک, زلفاں تو پاک, کناں تو پاک, رخساراں تو پاک, لباں تو پاک. لیکن پھر بھی کی حال ہے انڈٹھیاں جدی تانگ دلانو اتے بن ملیوں جدی یار. میرے حضرت صاحب نے ایک پلنگ پہ بیٹھ کے کم و بیش 100 سال گزارے. وقت وصال کچھ عرصہ پہلے مجھے حضرت کو نا وضو کروانے کا بھی, استنجا کروانے کا بھی موقع میرے بعد نظر پڑ گئی. تے حضرت دیاں جگہ بہ بہ کے تے کالیاں ہو گئی, شیرے بہندے سن تے رات نو حضرت اٹھتے سن. بس میں بے وقوف, منہ پھٹ, بے حیا, بے شرم آدمی. میں ایک دن حضرت نو پوچھ بیٹھا, حضرت کی کیتا ہے ساری عمر اس پلنگ تے بہ کے؟ اوئے ہوئے ہوئے. حضرت اکھاں انج بلن جی میں لالٹین بل دے تے ڈگا تے فرمان لگے نہ تھی یہ ہماری قسمت کے وصال یار ہوتا. اسی تے یار واسطے بیٹھے, نہ تھی یہ ہماری قسمت کے وصال یار ہوتا, اگر کچھ اور زندہ رہتے یہی انتظار ہوتا. لبیے پتر سودا کی تم جا کے پتر, جڑے پیسیاں لئی, جڑی روٹی لئی, جڑے رزق لی, تو تے میں بڑے ہی پریشان ہاں نا. مصطفیٰ کریم نے تے ٹھنڈا پا چھڑیاں, لیکن دکھ پتر اسی انہاں دی منی کوئی نہیں. کہنے آواں کہ ساڈے نبی نے, لیکن منی کنے پریشان ہاں, تم ہی تے میں دوئیں روٹی واسطے. ٹھنڈ پا چھڑی پتر,
बस पुत्र हूँ पैसे देना है बच्चे कोई और टुट जाता ना रिदम सारा ठंड पा छड़ी पुत्र लेकिन असी मनी फरमाया इतनी शिद्दत से तू अपने रिज़्क़ को नहीं ढूंढता जितनी शिद्दत से वो तुझे ढूंढता है। फिर पुत्र परेशान होने वाली कोई गल रही मगर लेकिन फिर भी असी परेशान होता लेकिन क्योंकि है मेरे और यही बात मेरे इमाम ने जहां से हम चले थे अर्ज की नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह क्या अर्ज की कांटा मेरे जिगर से गमे रोजगार का कांटा मेरे जिगर से गमे रोजगार का यूं खींच लीजिए कि जिगर को खबर ना हो लेकिन असी कहते ही नहीं किसी ने चाह के कोई कड्डो साडा भी है वाला कंडा हजरत जी लेकिन क्या है पुत्र अणडिठियां जिदी तांग दिलां अते बिन मिलियों जिदी यारी बिन जुल्फों जिदा कैदी दो जग बिन नैना मस्त खुमारी बिन हिजरों जिदी याद सतावे। भाई कोई जर्मनी है वो याद आए या मैं सियालकोट हूँ मुफ्ती साहब कलर सईदा है चलो मैं कहूँ यार मुफ्ती साहब ना बड़ा दिल करता है मिलन भाई फासला है ना दरमियान में दूरी है बड़ी लेकिन नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद फिर भी याद आंदा अणडिठियां जिदी अते बिन मिलियों जिदी यारी बिन जुल्फों जिदा कैदी दो जग बिन नैना मस्त खुमारी बिन हिजरों जिदी याद सतावे बिन सूरत खल्क पुजारी आजम उस दी हमद की लिखा मेरी हमद दे किसकारी। बस गल एक ही है एथू याद करो एथू रज़ा साहब जिस दिन आपने ये फासला तय कर लिया जिस दिन आपने ये फासला जुबान से दिल वाला तय कर लिया फिर देखो होता क्या है। ये हजरत जुनैद बगदादी फरमाते हैं फरमाते हमारे बगदाद शरीफ में ना कत्ल हो गया और आप फरमाते हैं कि शक की बिना पे ना 20 बंदे पकड़े गए बगदाद शरीफ के और एक बंदा वो भी पकड़ा गया जैसे इस वक्त मैं आपके इधर मुसाफिर हूं मैं किसी को नहीं जानता था ठीक है एक वो पकड़ा गया जो उस वक्त उधर मुसाफिर था क्योंकि हजरत जी सारे बंदे एक जैसे थे अब तो हजार फर्क है जी हमें कपड़ों के रंग जुदा ब्लैक में से हमने उन्हें पता नहीं कितने ब्लैक निकाल लिए जेट ब्लैक फलाना वाइट में से पता नहीं कितने वाइट निकाल लिए हैं जी ब्लू में से पता नहीं कितने ब्लू निकाल लिए हमने हजार फर्क है नहीं चेहरों में बड़े फर्क हैं किसी की दाढ़ी शरीफ है किसी की नहीं है किसी की किसी स्टाइल की है किसी की लेकिन मैं आपसे कहूँगा पुत्र ओ वाली सोनी है जड़ी नबी पाक अलैहिस्सलाम दी सी ओ ही सोनी और वो ही रखो यारा और ये जितने स्पेशल नौजवान बैठे हैं ना मैं बात को बढ़ाऊंगा नहीं बोता मैं आपको अपनी हजरत साहब की एक बात कह के ना आगे चला जाऊंगा आप मुरीदीन की तरबियत फरमाया करते थे पंजाबी बाबा कख रख लै बाबा कख पुत्र आज कोई वजन नहीं है ना लेकिन उस दिन बड़ा ही वजन होना क्योंकि इस दौर में दाढ़ी शरीफ रखना बड़ा पहला काम तो होना जो तू दाढ़ी रख ली तेन किसी ने रिश्ता ही नहीं देना पहला इम्तिहान तो फिर इम्तिहान तो फिर होगा ना जी वो उन्होंने खुद ही कहा है असी इम्तिहान लेना स्पेशल जो नौजवान बैठे लेकिन आपने दिल नहीं छोटा करना आहो जड़ा साढ़े ना दाढ़ी की वजह रिश्ता ना करे सानू रिश्ता चाहिए भी नहीं है कोर रखो सानू नहीं चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह पुत्र कोई बड़ा बोल के पकड़ा ना जाऊं साड़ी दाढ़ी शरीफ तो बड़ी दूर पुत्र है एक वाल तो एहजियां लखा वारियां सी कई वारियां पुत्र ये एक वाल इतना कीमती है इसका और अगर आप दाढ़ी शरीफ रखें ना पूरी अल्लाह आपको तौफीक दे जवानी में इसकी तौफीक दे तो जो ना मसलन को रिश्ते ना कर छड़े जी दाढ़ी तो सी रिश्ता नहीं तो पुत्र सिर्फ दुरूद शरीफ पढ़ के ना 100 बारी ते नबी अलैहिस्सलाम दी बारगाह च एक रूहानी चिट्ठी भेजनी उथे अर्ज करना है सोने असी हूँ दाड़ियाँ रखांगे तो लोग सानू रिश्ते भी नहीं देंगे जो पुत्र राते ना बुआ खड़किया तो मैं सियालकोट ना मनु आके पूछ ली हो सकता है
حضرت بندہ ہونا دا ہوئے تے رشتہ نہ دے کوئی. اس لیے پتر کیونکہ یہ ویسے چلو جڑے ویاہے نے میں چلو نا نوی گال, کیونکہ حضرت مجھے تو داڑھی نہ رکھنے کی عورتوں کو وجہ سمجھ نہیں آئی ہے. کوئی ادارہ داڑھی کے لیے منع کرتا ہو, میں نے جرنیل دیکھے ہیں داڑھیوں والے, میں نے بریگیڈیئر دیکھے ہیں داڑھیوں والے, میں نے ڈاکٹر دیکھے ہیں داڑھیوں والے, میں نے جج دیکھے ہیں داڑھیوں والے, میں نے وکیل دیکھے ہیں, میں نے ڈاکٹر دیکھے ہیں, میں نے انجینئر دیکھے ہیں, میں نے ایس ایچ او, میں نے ڈی پی او, میں نے اے سی, میں نے ڈی سی دیکھے ہیں داڑھیوں والے. کوئی ایک محکمہ آپ کو داڑھی شریف سے رکھنے سے انکار نہیں کرتا. یہ آپ ایسی نہیں رکھ دے ہے کوئی, اور وجہ ایک ہی ہے کہ بھابی اور رانو سونے سونے لگی ہے. بھابی اور رانو عورت نہیں کو وجہ دے, آپس ہی بیٹھے ہیں. میں منڈیا نو کہنا تھوڑی دیر ذرا کیمرہ بند کر چھوڑو. عورت نہیں کو وجہ بھائی کا بھائی جی ہے ہی ہے نا. بھابی اور رانو چلو لگو بھابی اور رانو سونے سونے, لیکن پتر واللہ ورسولہ احق ان یرضوا, سب تو زیادہ اللہ تے اللہ دے رسول دا کہ کسی انہاں نو راضی کریے. پہلے سونا انہاں نو لگنا ہے, پہلے سونا انہاں نو لگنا, انہاں دا حق سب تو زیادہ. اور میں جتنے پتر بیٹھے ہو پاجی بڑا بھابی ہونا لی تیار ہو لیا, بڑا لوکاں لی تیار ہویا, کدی پتر انہوں نے بھی تیار ہو. سونی داڑھی شریف رکھ کے سر تے سونی ٹوپی تے جو پگ پا لیں تے اور سونے سونے کپڑے پا کے تے دروشی پڑھ کے عرض کرنا سونے ہو ساری زندگی لوکاں لی تیار ہوندا رہیا وا, اج تہاڈے لئی ہویا ذرا ویکھو ہاں سونا لگن ڈیا وا. اے اللہ زندہ ہے, زندہ آباد, زندہ آباد, زندہ آباد, ماشاء اللہ کو سلامت رکھے. اور پتر اے بھائی انہیں سارے والو آ گیا, ٹھیک ہے جی, انہیں او جڑا خیر والا بندہ ہے نا سارے والو آ گیا, انہیں آئیو بیٹھ جو ٹھیک ہے. اور پتر حضرت صاحب نہیں جی ہو سکتا کہ تسی تیار ہونا لی ہو تو پھر ادھر کرم. یہ لاہور میں ایک بزرگ ہیں گیلانی سادات میں سے حضرت, اور حضرت نہ صاحب تصنیف بھی تھے حضرت, لیکن بھائی مرضی مالکان دی جی کسے نو بڑا ہی مشہور کر چھڑ دینے اور کوئی گمنامی چی رہندا ہے حضرت. مرضی ہے جی, ہیں جی, جسے چاہے مست پھرائے تو, جسے چاہے ہوش میں لائے تو, جنہوں چاہے جنید منان, جنہوں چاہے بہلول بنا چھڑے نظر دی. مرضی ہے جی مالکان. کتاباں بڑے بڑے لکھ دینے, کسی دن شہرت مل جاندی ہے, کسی دن نہیں ملتی. تو حضرت بھی صاحب تصنیف ہوئے, حضرت نے کچھ کتابیں بھی لکھی لیکن رہیں ان کے حلقے تک کی, مریدین تک کی محدود رہیں. اور میں گیا ایک دفعہ عرس پہ تو صاحبزادہ صاحب نے حضرت کی کتاب مجھے دی, تو پہلے ہی صفحہ پڑھا گیا, میں تو آج تک اس کا مزہ لیتا ہوں. وہ آگے وہ کتاب مجھ سے کھو بھی گئی. حضرت نے اس میں لکھا ہے, آپ فرماتے ہیں کہ ساڈے محلے دا نا بابا سی ایک نائی, وہ حج تے گیا, تو حج کر کے آیا نا واپس, تو پھر آ کے نا اس نے لوگوں کے بال کاٹنے چھوڑ دیے. بس کیا کرنا, ہر وقت دکان کے بعد سٹول پہ بیٹھ کے نا روتے ہی رہنا. اللہ کرے پتر سانوی کو آئندہ حج تے عمرہ مل جائے, کیونکہ ہمارا حج عمرہ تو پتر موبائل کی نظر ہو جاتا ہے. یہ بڑا نا وہ گاڑیوں والا معاملہ ہے آج کل, بڑا شور برپا ہے. ویسے بھی حضرت ہمیں کوئی نہ کوئی موضوع چاہیے بھی ہوتا ہے کہ مل جائے. ہفتہ لنگتا ہے, ہفتے بعد کوئی نواں موضوع آ جاتا ہے, سارے بھول جاتے ہیں اس موضوع. میں اس کی مذمت کرتا ہوں حضرت, میں اس کی, ہمارے دل دکھے ہیں اس فیل سے. بھئی ساڈا تو جتیاں لے کے دل نہیں کرتا یارا اتنے جان, تو ہی تڑا پروٹوکول لے کے بہ گیا سانو. لیکن پتر اب اس سے بھی ایک اور تکلیف دینے والا کام امت نے شروع کر دیا ہے, اور وہ کیا ہے کہ آج کل امت نے, چل بس بیٹھ جاؤ, وہ زیادہ تکلیف دہ کام ہے. اور وہ کیا ہے کہ امت نے نا آج کل اندر وہ جوتیاں لے کے جانا شروع کر دیا ہے. میں نے لا تعداد لوگوں کو دیکھا ہے حج جتیاں پڑیاں نے, وہ جان کتنے ڈائے نہیں اندر. بڑی تکلیف ہوتی دیکھ. اب بھائی جنہوں کو سارے بوتے پڑے نے کی کریے, لیکن میں آپ سے گزارش کروں گا پتر, باہر جے تسی کسی معقول جگہ تے جتی رکھو نا, مدینہ پاک سپیشلی جتی کتے بھی جاندی نہیں ہے.
मैं कहना यार टुर भी जाए तो की एडी गल, 5 रियाल दी नवी आंदी है, 5 रियाल कुछ भी नहीं, लेकिन पुत्र हुजूर दी जनाब च जुत्ती लैके जाना बहुत कुछ जी। उस जनाब च जुत्ती लैके जाना मैं अपनी अखां नाल वेख्या। हज़रत उम्मत अजकल जुत्ती अंदर लै पुत्र जुत्ती नहीं अंदर लैके जानी है। अल्लाह तेनू कई 5 रियाल देगा लेकिन अंदर जुत्ती लैके जानी। और कोशिश पुत्र करया करो हूँ ना, वो टीवी ते सारा कुछ ही है। अब सऊदीया वाला चैनल लगाएं, मक्का शरीफ देखने को दिल करता है सारा दिन देखे, मदीना पाक की जियारत करने को दिल करता है सारा दिन देखे, लेकिन पुत्र जी अंदर जाते हो ना मोबाइल बंद कर छड़िया करो यार, ताकि सारे दा सारा ध्यान नबी पाक अलैहिस्सलाम वाल होए। मैंने तो देखा है जी लोग रियाजुल जन्ना में भी बैठ के मोबाइल पे लगे होते हैं। तेनों पता है जो तू रियाजुल जन्ना है तो इस वक्त रसूल पाक दे कितना कोल है, उत्थे तेन फिर मोबाइल याद आ गया। तवाफ कर रहे हैं फिर मोबाइल, दूसरा चक्कर फिर मोबाइल। और फिर मैं दुख से कहता हूँ हमारी बदकिस्मती है कि हम सीने हरम में आके भी उसके नहीं हुए। हम सीने हरम में आके भी उसके फिर पीछे पाकिस्तानी किसी ने कॉल मलाई है, ओ भाई तू तवाफ करने चुप करके तवाफ कर, जे को है उन्होंने कहा भाई टीवी ला ते वेख लै, सीने हरम वेख, अजान सुन, नमाज वेख, कि मैं जिदे लाया मैनू ध्यान ओदे वल कर। वो उम्रे से वापस आज से आए तो शाह साहब कहते हैं मैं एक दिन खलो ही गया, मैं पूछा बाबा जी की होया हज करके जदों दे आए हो छड़ बैठे हो तो रोंदे ही रहंदे हो। अर्ज करते हैं शाह जी हज कर लिया, अब मदीना पाक हाजिरी थी। कहते जब मैं सुनहरी जालियों के सामने हाजिर होकर सलाम पेश कर रहा था ना तो बेखुदी सी तारी हुई और मेरा दिल चाहा कि मैं ना आपकी सुनहरी जालियों को हाथ लगाऊं। तो कहते मैंने देखा शुरता डंडा लेके खड़ा था लेकिन बेखतर कूद पड़ा आतिशे नमरूद में इश्क। कहते मैं आगे बढ़ा और मैंने जालियों पे हाथ रखा। अब ना हम जाते हैं तो उन्होंने काफी दूर कर दिया, अब तो जालियों को हाथ जाना नामुमकिन है। उस दौर में इतना दूर नहीं होता था, हाथ लग सकता था, अब काफी सुनहरी जालियों के करीब होते थे। कहते मैंने हाथ, अब वो शुरते को भी गुस्सा लगा, उसने गुस्से का इजहार इस तरह किया कि ना मेरी उम्र देखी, ना मेरा बुढ़ापा देखा, ना मेरी कमजोरी देखी, पूरे जोर से ना उसने मेरे हाथ पे डंडा दे मारा। डंडे की ज़रब इतनी शदीद थी कि वो मुझसे बर्दाश्त नहीं हुई। वो दर्द की वजह से ना दिल घबराया, सर चकराया और मैं ज़मीन पे, जब ये 2 आंखें बंद हुई तो अंदर की खुल गई है। देखता क्या हूँ कि गिरा तो ज़मीन पे हूँ लेकिन मेरा गोद मेरे सोने महबूब की, मेरा सर मेरे सोने महबूब की गोद में है। और जिस हाथ पे शुरते ने डंडा मारा है ना वो हाथ आपके दस्ते रहमत में है। और जिस जगह पे डंडा मारा है ना दूसरा दस्ते रहमत आप उस पे रख के ना मुझे तसल्ली देते हुए फरमा रहे हैं हाजी दिल ना छोटा कर, फिर महबूब तक आने लिए डंडे ते खाने ही पैंदे ने ना। अल्लाह डंडे ते खाने ही पैंदे ने ना पुत्र। फिर मैं क्या करता हूँ, मैंने क्या कहना है, उधर से ये बातें दिल में आती हैं कि पुत्र कोई एक डंडा भी उन्होंने खाए ना तो डंडा भी धार रख दे, उस वेले नवाज चढ़ देना किस तरह हो सकता है। तो कभी सिर्फ उन्होंने तैयार होए, उन्होंने सजे, उन्होंने सवरें, जिस तरह का चाहते ने तू होए तो फिर अर्ज करें तो फिर तेनों नवाजनगे नहीं है। लेकिन पुत्र उम्मत ने छोड़ ही दिया है। अब देखो ना पुत्र मुझे तो तकलीफ होती है और मैं पीछे भी कह के आऊँ अल्लाह ना करे पुत्र मैं वो बोलना शुरू कर दूं जो आप सुनना चाहते हैं। मैं हमेशा वही बोलूंगा जो वो चाहते हैं। आपको अच्छा लगे ना लगे, आपको पसंद आए ना आए, आप दोबारा बुलाएं ना बुलाएं, मुझे इससे कोई गर्ज नहीं है। ये देखो ना पुत्र किस कदर अहबाब इस वक्त नंगे सर बैठे हुए हैं। इतने अदर जी विआह का कार्ड आता है, शादी कार्ड का रवाज है, तो उधर जब शादी का कार्ड आता है तो उस पर लिखा तो नहीं होता कि नवे कपड़े पा के आई हो तो पा के जाते हो, लिखा तो नहीं होता कार्ड पे कि नहा के आना,
खुशबू लगा के आना, हजामत करवा के आना, शेव करवा के आना, खत बनवा के आना, वेस्ट कोट पहन के आना, जूती नई पहन के आना, नई इन्हें तो कम से कम पुरानी पॉलिश करके आना, लिखा तो नहीं होता, सारा कुछ ही करके जाते हैं। लेकिन यहाँ लिखा है जब मस्जिद आना, जब महफिल मिलाद मुस्तफ़ा पे आना तो सर उथे लिखिया कख नहीं, सारा कुछ ही करके जाते हो, इत्थे लिखिया है करते कोई नहीं। गल्लां सुनो हज़रत साडियां। मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि पुत्र चलो पग गलू मैं नहीं कहता, टोपी भी भारी हो गई हूँ, ऐ भी नहीं रखी जाती उन्होंने वास्ते सिर पे। फिर हजरत मियां मोहम्मद बख्श साहब ने सही कहा था, कदर नबी दा जानन वाले विच सौ गए शहर मदीने। उम्मत के लिए तो टोपी भारी हो गई है। उम्मत अब उनके लिए सर पे टोपी भी रख सकती नहीं, रख सकती, छोड़ दी उम्मत ने हजरत टोपी रखनी है। और इसमें क्योंकि कुछ कसूर हमारा भी है, आपने रखनी छोड़ दी, हमने मना करना छोड़ दिया। आज आपने टोपी छोड़ी है, ये जो आगे बच्चे आ रहे हैं ये पता नहीं क्या छोड़ेंगे हजरत, और फिर छोड़ते छोड़ते हम पता नहीं कहां तक जाएंगे हजरत। इस तरह ही फिर होना, आपने रखनी छोड़ दी, हमने, क्योंकि वो जो ये तो चलो बाबा जी प्यार में दे रहे हैं ना, क्योंकि जब मैं आपको कहूँगा तुम नंगे सिर क्यों आए हो, तो फिर तुम यह देने है उदू ही लभड़े ने जो मैं तुहाडी खुशामद करनी है, जो मैं तुहाडी तारीफ करनी है। इसलिए पुत्र जिन्ने काके बच्चे बैठे हो पुत्र, कदी अज तो बाद नंगे सिर महफल चाना नहीं। तो पुत्र ए ना इलाकियां दी ते शान सी पग है, वेखो ना मैं इधर वाली पग बनी, पता नहीं तुसी क्यों छड़ी जान रहे हो इधर, और फिर पता नहीं मुझे कहना चाहिए कि नहीं कहना चाहिए। फिर मैं पीछे भी कह के आई हूँ, मैं दुख से कहता हूँ, ओ यारो सिखा ने फिल्मा च पग नहीं लाई है, उनकी एक एक फिल्म उठा के देखो, अल्लाह मुझे माफ करे मैं देखना नहीं, वैसे मैं हर उनके हीरो ने हर फिल्म में पग मैंने नहीं कभी देखी। आप नौजवान बच्चे ही बताते हो, फिल्मा में भी पग, डांस भी हो पग, हीरोइन दे नाल भी हो पग, उन्होंने फिल्मों में पग नहीं छोड़ी उम्मत ने। ऐसे पुत्र जिन्ने बच्चे बैठे हो, बच्चा कदी उन्होंने वास्ते तैयार होना है, सोहनी इन्होंने कहना हजरत कोई दसो मैं पग किवें बनी दी, सोहना चिट्टा सूट पा के दरूशी पा के ना नबी पाक ने अर्जी भेजनी या रसूलुल्लाह, बड़ा मैं ओदे लिए तैयार होया, अज मैं आप लिए तैयार होया, जरा नजरे करम फरमाओ मेरे होते। तो बात जहां से चली थी मैं उधर ही खड़ा हुआ, फिर हो नहीं सकता उम्मती जो करे फरियाद हाले ज़ार में, मुमकिन नहीं खैरुल बशर को खबर ना। पुत्र अमल आले पासे आओ यारा, अमल आले पासे आओ, साडा अमल बहुत कमजोर है यारा। अपनी नमाज़ां पूरियां करो, और फिर सिर्फ पूरियां ना करो बल्कि उलमा कुल नमाज सीखो हजरत जी। जिक्र आले पासे आओ, दरूद आले पासे आओ, कुरान आले पासे आओ। नहीं तो पुत्र कल काम बड़ा औखा हो जाना जी हजरत, काम बड़ा औखा हो जाना जी। असल में जैसे मैंने कहा है ना कि स्टेज की बड़ी जिम्मेदारी है हजरत जी। मुझे चाहिए कि मैं अगर कोई जुमला बोलने लगा हूँ तो मैं उस हवाले से ना तरबियत भी करूँ। मसलन कलाम पढ़ा जाता है ना, शेर शायद मेरा ठीक ना हो, खौफ ना रख रजा जरा तू तो है अब्दे मुस्तफ़ा, ये आला हजरत खुद को कह रहे हैं, तेरे लिए अमान है। अब क्योंकि शेर स्टेजों पे पढ़ा जाता है, उन्हें सारे भी समझी बैठे ने साढ़े लिए भी अमान अमान। और पढ़ने वाले की जिम्मेदारी है, आप बताए भाई मैं पढ़न लगा जे, लेकिन ना तू आमद रजा है ते ना मैं, ऐ सही गल जी तो सारे समझे बैठे जे कि साढ़े लिए भी वो शेर है ना मियां मोहम्मद बख्श साहब दा, लोका मैनू आन डराया रात कबर दी काली, मैं सुनिया उथे होना आना जना मोंडे कमली काली। ये मियां साहब खुद को कह रहे हैं, लेकिन सारे भी समझी बैठे जे। ये हमारी जिम्मेदारी है ना, तुम बताएं इनको कि भाई ये बात उनकी है, हमारी नहीं है। ये सारे ये समझी बैठे हैं हजरत के असी जाना है, फरिश्तियां ने उथे मर्सिडीज लैके खलोते होने, पहले जांदियां गले च माला पैनी है, फिर एक उन्होंने सानू
फुल्लां दा वो देना है तो उन्हें कहना हजरत एवं ही तुम डरते डुरते रहे हो, चलो सीधे जन्नत ही चलिए। ये हमारी जिम्मेदारियां, कि हम साथ तरबियत करें कि पुत्र, वो मियां मोहम्मद बख्श साहब जो अपने जनाजे पे कैद लगा के जा रहे हैं, भाई हर बंदा मेरा जनाजा पढ़ाने के लिए खड़ा ना हो जाए, बल्कि मेरा जनाजा वो शख्स पढ़ाए जिसने आज तक किसी गैर महरम को देखा नहीं। मैं कहता हूं जो अपने जनाजे के लिए कैद लगा गया वो बंदा खुद कितना पाक होगा। लेकिन सारी उम्मत यही समझी बैठी है। अल्लाह पुत्र, मैं आपसे एक सवाल करने लगा हूं कि बंदा पीटीआई का पकड़ा जाए तो नून लीग वाले छड़ान आएंगे, बंदा नून लीग का फड़िया जाए तो पीटीआई वाले छड़ान। तू पता लगे बंदा जिदा फड़िया जाए छड़ान भी उन्होंने भी मैं करा कि मैं पूछना वा सारे को कहते आओ। अब जरा सही ना अपने अंदर जाके ना जवाब देना कि अमली तौर पे हम नबी अलैहिस्सलाम के बंदे हैं, है ना। उन्होंने क्या खड़े आओ कितने बंदे हैं, नमाज़ां साड़ियां नहीं पूरियां। हुजूर तो फरमा रहे हैं मन तरक सलाता मुतअम्मिदन फक़द कफर। हला हमारे उलमा ने कहा है कि इसका तर्जमा ये ना कर दिया जाए कि जी जिसने नमाज छोड़ी, नहीं, बल्कि उलमा ने कहा इसका तर्जमा ये करो उसने कुफ्र जैसा काम किया। नबी अलैहिस्सलाम तो फरमा रहे हैं मुसलमान और काफिर में फर्क की नमाज है। कैसे पुत्र बंद तोल हमारा नहीं पूरा, बात बात पे हम झूठ बोलते हैं। हुजूर ने फरमाया मन गश्शा फलैसा मिन्ना, जिसने धोखा दिया वो हम में से नहीं। मर रागिबान सुन्नती फलैसा मिन्नी, जिसने मेरी सुन्नत को छोड़ा वो हम में से नहीं है। कैसे हम उनके बंदे हो गए यार। हम साए हम नहीं ठीक, बेटा मैं नहीं ठीक, खामिद मैं नहीं ठीक, दामाद मैं नहीं ठीक, भाई मैं नहीं ठीक। एक रोल मुझसे उस तरह नहीं वो अदा हुआ जिस तरह अल्लाह के रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने हमें हुक्म फरमाया। मैं पीछे भी कह के हज़रत साहब हम स्टेजों वाले दूजी हो गई, ये 3 तकरीरा मैं ये और कर ऐसी बादशाह उम्मत है हजरत। वो खतीब साहब या नकीर साहब पूछते हैं और जड़ा जड़ा हुसैनी है हाथ खला, अल्लाह ये नहीं पूछना चाहिए, सारे हुसैनी है। वो खतीब साहब या नकीर साहब क्या और जड़ा जड़ा हुसैनी हाथ खलारो, और मुझे देख के खौफ आता सारे ही हाथ खलार चढ़ देने, सारे ही। एक बंदा शर्म से सर नीचे नहीं करता कि मैं कैसे हाथ खड़ा करूं, मैं किधर से हुसैनी हूं। मैं हैरान हूं, हमारा शायद जमीर ही मर चुका है। पूरी की पूरी मस्जिद ही हाथ खड़ा कर देती है। एक वजह यह भी है आप हमारे डर से भी कर देते हैं क्योंकि जिन्हें जिन्हें ना खिला रहे फिर भी खैर कोई नहीं। एक ये भी इशू है कि जिन्हें जिन्हें ना खिला रहा भी खैर हो सकता कोई बेचारा इंजदा हो जरा शर्म के मारे ना खिलारना चाहे कि यार मैं कितों हुसैनी हो गया, लेकिन तुम मेरे डर ना खिलार छड़ते हो। जो ना खिला रहा तो लाइव बिस्ती होनी है मिसवाई साहब को, क्या करे कितने जाए हैं जी, कितने टुर जाइए। लेकिन वो हमारे बड़े खुद को क्या क्या कोसते रहे। बाबा फरीद काले मेढे कपड़े काला मेढा भेस, गुनाही भरया मैं फिरा लोग कहन दुर्वेश। वो अब मुझे नाम नहीं याद, शायद अमीर खुसरू हैं या पता नहीं है, कोई हिंदी शायर है, मुस्लिम था। देखो ना कैसे कैसे खुद को कोसते रहे, कैसे कैसे वो अपने नफ्स पे तलवारें चलाया करते थे। क्या कहते हैं, तन उजला मन मैला साधु नाम अनेक। जैसे मुझे भी हजरत ने दावत दी, हजरत फलाना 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 फलाना, तन उजला मन मैला साधु नाम अनेक। हाँ जी, वो जो क्या कहते हैं खतीबे यूरोप और पता नहीं क्या क्या लोग कह देते हैं। तो क्या कैसा सूफी खुद को कोस रहा है, तन उजला मन मैला साधु नाम अनेक, मुझसे तो काला कव्वा भला जो अंदर बाहर एक। तो पूछो सारे हाथ कलार चढ़ते ने जी, सारे ही पता नहीं क्या हो गया, किधर जाए यार, किथे टुर जाइए। ते पुत्र याद रखियो पिछे हो ही आंदा जे जिदा बंदा, मैं पुत्र इनकारी नहीं हूं कि वो तशरीफ, लेकिन पुत्र तू ते मैं ते शैतान ते नफ्स दे बंदे हां। किहड़ी गल असी रसूल पाक दी मन्नी है, ओदियां सारी मन्ने आ, जराने ने उहदे नाल, नफ्स की सारी मानते हैं। पढ़ पढ़ आलिम फाजिल होयो,
کدی اپنے آپ نو پڑھے ہی نہیں، جا جا وڑدے مندر مسیتی، کدی من اپنے وچ وڑے ہی نہیں، ایویں ہی لڑنا ہے شیطان دے نال بندیا، کدی نفس اپنے نال لڑے ہی نہیں، آکھے پیر بلے شاہ ایویں اڑدیاں پڑھنا ہے جڑا کر بیٹھا انہوں پڑھے ہی نہیں۔ تو اللہ والے پاسے آ جائے، میں بس اینڈ کر لگا، سارے دی یہی تعلیم سی، علم بس کری ہو یار، اینی کیا علم حاصل نہ کری، نا نا نا، بس کری بھائی، جس بندے نو چھیڑو بڑا مطالعہ ہے، جنوں چھیڑو انفارمیشن دا ٹیر، لیکن عمل علم بس کری ہو یار۔ منو بڑے بندے حضرت صاحب میں تہاڈیاں ساریاں تقریراں سنیاں، اس وقت تانوں نہ یاد ہون تے مینوں ساریاں یاد نے، میں یار لبن تے تیرے جو میری ایک تقریر ہی نہیں ڈئی، سنیاں ہی نہیں خالی، منی کوئی بھی نہیں، پتر منو سنو نا خالی۔ مصباح صاحب میں تہاڈی کوئی تقریر نہیں چھڈی، ساریاں بھائی لبن تے تیرے جو ایک بھی نہیں ڈئی، نہ داڑھی نہ سر تے ٹوپی، پتر سنو نا منو بچے، صرف سنو نا منو پتر، عمل والے پاسے آؤ، علم بس کری ہو یار، ایکو الف تیرے درکار، الف اللہ، الف اللہ، فرمایا یہی مقصد ہے، یہی مطلوب ہے حضرت، علم بس کری او یار، علم بس کری او یار، علم نہ آوے وچ شمار، جاندی عمر نہیں اعتبار، علم بس کری ہو یار۔ پتر اللہ والے پاسے آ جائیے، اللہ والے پاسے آ جائیے، اللہ نہ لو لائیے، کوئی لبیے، کوئی تلاش کریے، کوئی ڈھونڈیے بچے جڑا گن جاندا ہوئے کہ اتھے وہ نہ کیویں پکنا ہے، پھر اتھوں نہ ایتھے کیویں آنا ہے، آندھا جی حضرت میں پیچھے بھی دس کے آیا، میں مختصر دس دینا، پیر سید جماعت علی شاہ صاحب جو 2 سال ہویا نا، ڈاکٹر بلایا گیا، انہیں نا حضرت ایتھے وہ ٹوٹی لائی، یہ ٹوٹی پرے کر گھبرا گیا، پھر انہیں ٹوٹی ایتھے لائی، پھر پرے کر لی، پھر انہیں جگہ جگہ لائی نا، کدی باواں تے لائے، کدی پچھے لائے، کدی لتاں تے لائے، کدی پنڈلیاں تے لائے، وہ بندہ بول ہی پیا، انہیں کہا ڈاکٹر کی جگہ جگہ لائی ہے نا، کہندا یار کی کراں، جتھے لاواں ایک ہی آواز آندی ہے اللہ، جتھے لاواں بابے نے پکا ہی اینا لیا ہے، جتھے لاواں ایک ہی آواز آندی، جو پہلی باری ایتھے لایا آواز آئی، میں پیچھے کر لیا ڈر کے، پھر میں کہا چیک کراں صرف ایتھوں ہی آندی کہ کتوں ہور بھی ہیں، اور پتر کوئی لطیفے نہیں ہے، لکھیا ساڈے وڈے ہیں، حضرت شاہ حسین نے لکھا نہیں، فرمایا ربا میرے حال دا محرم تو ہے، ربا میرے حال دا محرم تو ہے، اندر تو ہے، باہر تو ہے، روم روم وچ تو ہے، کوئی لطیفے نہیں یار، ساڈے وڈیاں نے کیتی ہے والی پریت حضرت، انہوں نے لائی رب نے لینج دی لو حضرت، کوئی لطیفے نہیں، ربا میرے حال دا محرم تو ہے، اندر تو ہے، باہر تو ہے، روم روم وچ تو ہے، کہے فقیر حسین نمانا میرا سب کچھ تو ہے، اب ٹائم بھی دسو، میں کڑی نہیں پائی یار، کی ٹائم ہوا 4:11 اللہ، ایسے پتر خوب پتر ہیں، اے پاک لوگ پتر ہیں نہیں، غنیمت جانو اور سکھ لو بچے، اپنے مسجداں نال پیار کرو اور اپنے ادارے نال پیار کرو یار، سنیو اللہ دا واسطہ جے، ہوش آجو یار، بڑا پتر ٹائم ضائع کر بیٹھے ہیں، اسی پتر بڑی پیچھے رہ گئے جی، اسی سارے اپنے پیسے جڑا نہ ہو بس، اللہ رحم فرمائے ماشاءاللہ، اللہ اس ادارے کو دن رات دگنی چگنی ترقی، اور پتر پیار کرو اپنے ادارے،
اپنے ادارے نال بڑے پیسے پتر میں ہوں چلو میں کان چ کہہ چڑنا وا بڑے پیسے پیران دے لے ہوں مدرسیاں بھی دو کان چ میں کہا وہ اٹھی نہیں کہتا میں کان چ چلو کہنا تاڈے تک ہی دیو پیران بھی میں نہیں کہتا لیکن پتر اتنے کام آن ڈیا بچے پڑھتے نہیں پہ کنے ٹورنا ہی ہے سسٹم انہیں ساری حکومت اینی رہی گئی ہے چلو میں کہنا معاف کرنا ادھا ہی کر چھڑے بل یار مسجد تے مدرسے کا پتر وہ تو اینا بھی نہیں کرتے ہیں پتر بڑے سخت حالات جے مدرسے دے سنیو اللہ دا واسطہ جے اپنے مدرسے میں ایک جگہ حضرت جانا ہوا کتنا صاحبزادہ صاحب ہیں تو یہ درسیات والا معاملہ نہیں ہے باہر دوسری لیکن اچھے بندے ہیں بڑا مانتے ہیں بات لیکن اسے مرید بھی نہیں نہ منن دیتے تو میں گیا تو حضرت نے نا اپنا ایک پروجیکٹ ہے انہوں نے کہا جی کم از کم 20-21 کروڑ کا پروجیکٹ اس میں وہ گنبد شریف ہے جس میں حضرت وہ 4 دروازے ہیں جو لکڑی باہر سے آئے گی اور وہ جو گنبد شریف میں جو لکھائی ہوگی نا وہ سونے کے پانی سے لکھا جائے گا چاندی بڑی یوز ہوگی سونا بڑا یوز ہوگا ساتھ وہ کوئی عرس پہ جب نہ رش بڑا پڑتا ہے تو وہ کمرے بھی ہیں 20-21 کروڑ کا پروجیکٹ ہے بڑی رقم ہے ظاہر ہے جی سونے سے لکھائی ہونی ہے مریدوں نے مشورہ دیا اور اس طرح کے پھر مرید بیچارے کیونکہ ہم بھی پھر پڑھے لکھے ہوتے کوئی نہیں کہ ہمیں بھی پتا ہو کہ بھائی اگر یہ سونے سے لکھا جائے گا تو صاحب مزار کو اس کا کیا فائدہ کوئی ایسا کام کریں جو صاحب مزار کو فائدہ دے تو میں گیا تو حضرت نے بتایا تو میں وہ تھلے نہ میں بہ گیا تو میں کہنا میں نہیں حضور میں گل ہے کر لگا میرا تھلے ہی بہنا بنتا ہے تو میں گزارش کراں گا حضور سارا پروجیکٹ نا 20 لاکھ چ مکمل کر لو گنبد 20 لاکھ چ بنا لو اللہ دا واسطہ جی صاحبزادہ صاحب امت نو اس وقت گنبداں دی لوڑ نہیں 20 کروڑ تے 80 لاکھ دا کوئی سونا جہا کوئی اسلامی ادارہ بناؤ اس دور میں حضرت ہم سارے پیسے ان چیزوں پہ لگا رہے ہیں ادارے میں کیونکہ قبلہ اس علاقے کا اپنا مزاج ہے سیالکوٹ اپنا مزاج ہے میر شہر اللہ نے راج بال پیسے دیتے ہیں اور میں تو ادھر جو جمعہ پڑھاتا ہوں کیونکہ میرے پیچھے ساری فیکٹریاں ادھر سارے فیکٹریوں کے مالکان جمعہ پڑھتے ہیں تو جس دن کس دن وہ کوئی درد میرا جاگا ہو تو پھر میں سب کو کہتا ہوں یار اللہ دا واسطہ ہے تسی جڑے میر لوگ نا تسی اپنے بچیاں نو دین پڑھاؤ حضرت صاحب اپنے پیسے دا ایک روب ہی وکھرا ہے اپنے پیسے دا بڑا روب ہوندا ہے گل کرن دی ہمت آندی بندے وہ اس وقت تو کوئی کچھ نہیں کہتا لیکن جا کے نا فیکٹری پھر وہ مجھے فون کرتے ہیں حضرت میرا بچہ نا یہ بیکن ہاؤس میں پڑھ رہا ہے تو ذرا یہ میں آپ کو نا میرے بچے کا جو سکول ہے نا تو ذرا میں سکول کی عمارت کلاس روم اس کے ساتھ جو پلے گراؤنڈ ہے جو کیفیٹیریا ہے میں ذرا آپ کو نا اس کی تصویریں بھیجنے لگا ہوں اگر آپ کے پاس کوئی اس لیول کا مدرسہ ہے تو مجھے بتائیں میں کل ہی اپنے بچے کو بھیج دیتا ہوں کی کہاں مانو کسی 20 کروڑ تے گنبداں تے لا چھڑے لیکن آئندہ کو مدرسہ بنایا جو بیکن ہاؤس کی ٹکر کا ہو حضرت جو کلاسک سکول سسٹم کی ٹکر کا ہو حضرت جو دا سٹی کی ٹکر کا ہو حضرت جو روٹس ملینم کی ٹکر کا ہو حضرت ہے ہمارے پاس کوئی ادارہ اس طرح شاید کو پتر اکا دکا ہو بھی میں کو کل کی نفی نہیں کر رہا لیکن کی کہاں انہوں نے مانگوں حضرت چپ کر رہنا انہوں نے کی کہاں سی لکھاں روپیہ کوالا نو دے چھڑنے حضرت انہوں نے کی کہاں سی لکھاں کروڑا روپیہ حضرت محفل نات تے لا چھڑنے ہیں لیکن اسی ادارے بنائے لیکن پتر ہے بھی غنیمت یارا بنایا تے ہے نہ بنانا لے اللہ کرے جی وہ وقت آئے سنیاں نو ہوش آ جائے اے جاگ پین انہوں نے اپنے نفع نقصان دا پتہ لگ جائے اور اے اپنے پیسے اپنے اداریاں تے اپنی مسجداں تے دین دے کام تے لان لگ پنے دیکھو نا پتر محرم آیا ہے کچھ نہیں بس وہ مصر امت کو ملے ہوئے ہیں جی سید نے کربلا میں وعدے نبھا دیے بالکل نبھائے جی سونے کر کے نبھائے جڑے جڑے نانے نال وعدے کیتے لیکن پتر جڑے اسی وعدے رب دے رسول نہ کیتے نے او کدوں اسی کدوں نبھانے نے حضرت وہ خیال ہی نہیں کسی کو محرم ختم ہوگا سفر آئے گا سفر آئے پھر ربیع الاول آئے گا لو جی شروع ہو جائے گا کام والے پاسے ایسے ادارے نال پیار
دو طریقے نال، پہلا اپنے بچے اور دوسرا پتر جنہیں جو گئے ہو جو اللہ نے توفیق دیتی ہے اپنے ادارے نال پیار کرو، اپنے ادارے نال۔ میں حضرت صاحب آخری بات میں نام لے لیتا ہوں، اکثر پھر احباب ناراض ہوتے ہیں کہ مس بھائی صاحب ہم تو گل بھی نہیں دسنی چاہیے۔ حضرت صاحب پاکستان کے ٹاپ لیول کا مدرسہ تھا، 17 لاکھ روپیہ بل آ گیا، منو انہوں نے بلایا رکھ کے رون لگ پہ، انہوں نے پہلی گل بل پورا کرا تو دوسری گل سانو سولر لوا کے دے، اور تیسری بات انہوں نے بتائی، انہوں نے کہا کبھی آج تک مدرسے پہ یہ وقت نہیں آیا، ہمارے پاس مہینے 1.5 مہینے کا سٹاک ہوتا ہے، اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں ہمارے پاس صرف 3 دن کا سٹاک رہ گیا۔ اتنے سخت حالات ہیں اداروں کے، کیونکہ اگر مہنگائی صرف آپ اور مجھ پہ نہیں نہ آئی، اگر آپ اور مجھ پہ آئی ہے تو اس کا اثر اداروں پہ بھی پڑا ہے۔ اس لیے پتر بڑی توجہ دی لوگ ہے، پیار کرو اپنے ادارے نال، اپنے مدرسیاں نال۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔